अस्सलाम अलैकुम। इंतहाई दिलचस्प सूरत हाल जी। गल वध गई है, गेंद डी में दाखिल हो चुकी है। इंतहाई लर्जा खेज और मानी खेज और बहुत गरम गरम खबरें जनाब आ गई हैं आपके साथ ही मैदान में। अभी इसी वीडियो के दौरान भी किसी भी वक्त एक नई सूरत हाल पैदा हो सकती है, और वो सूरत हाल ये है कि फवाद चौधरी साहब ने कहा है कि हम किसी भी वक्त एतमाद का वोट ले सकते हैं। और इस वक्त ये बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ है, बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ है। और इस वक्त हमारे पास असम्बली में 185 अरकान आ चुके हैं। एक अरकान बहावलपुर से आ रहे हैं, दूसरे चकवाल से चल पड़े हैं। जो ही वो अरकान आते हैं, हम आज ही इसी रात आज ही एतमाद का वोट लेके सुबह केस वापस ले लेंगे और फिर असम्बली तोड़ देंगे। ये ऐलान हुआ है जी, बहुत बड़ा ऐलान हुआ है ये वाला पीटीआई की तरफ से और फवाद चौधरी की तरफ से कि हमारे पास असम्बली में इस वक्त असम्बली का इजलास जारी है। वहाँ पे नारे लग रहे हैं 186 186, न तेरी मासी न मेरी मासी, 186 186। दिलचस्प सूरत हाल पैदा हो चुकी है इस वक्त। और मैंने अभी अभी देखा है, सारी इतलात मिली हैं, मैं हैरान हो रहा हूँ। पहले असम्बली जब इजलास होता है ना, असम्बली का एजेंडा दिया जाता है कि जनाब पहले तलावत होगी, उसके बाद नाते रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम होगी, उसके बाद एतमाद का वोट होगा, उसके बाद ये तहरीक पेश होगी, उसके बाद ये होगा। ये सारा एजेंडा पहले बताया जाता है। लेकिन ये ड्रामा कर रहे हैं, अचानक इनको ख्याल आ गया, मरोड़ उठ गया है कि इसी जारी इजलास में जनाब वो एतमाद का वोट लें। ये सारा ड्रामा स्टेज किया जा रहा है। तो दूसरी तरफ सूरत हाल क्या है वो भी आपको बताते हैं। दूसरी तरफ सूरत हाल ये क्या है कि राना सनाउल्लाह ने, अता तारण ने, इन सब ने कहा है कि जनाब हम इस वक्त असम्बली में टोटल जो पीटीआई के अरकान हैं वो 175 हैं। 175 को वो 185 कह रहे हैं। ठीक है, और 185 वो कह रहे हैं, लिहाजा ये हम ड्रामा नहीं करने देंगे, हम जियो फेंसिंग करेंगे, हम घिराव करेंगे। ये तारण वगैरह कह रहे हैं कि हम हमारे इनके पास बंदे पूरे नहीं हैं, ये ड्रामा करना चाह रहे हैं, ड्रामा। तो सर जी गल वधी नहीं पई, गल मुक्की पई है। इस वक्त 1 घंटे के अंदर अंदर ये नतीजा निकल सकता है कि परवेज इलाही ने एतमाद का वोट ले लिया है या नहीं लिया। बात यह है कि 4 मेंबरान पंजाब असम्बली पीटीआई ने वाज़े तौर पे कह दिया है कि हम एतमाद का वोट पेजे को नहीं देंगे, हम पेजे को एतमाद का वोट नहीं देंगे। ये उन्होंने कह दिया है। समझ गए हैं ना कि पेजा जो है ना, पेजा, इसको हम एतमाद का वोट नहीं देंगे। तो बात तो क्लियर हो गई, लेकिन अब ड्रामा किया जा रहा है। बहरहाल हालात बड़े दिलचस्प हैं। अभी सुबह तक और सूरत हाल थी, अभी हम आपको हाई कोर्ट का बता रहे थे, लेकिन हाई कोर्ट ने इनको कहा है ऑब्जर्वेशन में कि 24 घंटे हैं, एतमाद का वोट ले लो, वरना आप जो है वो आपने बड़ा टाइम ज़ाया किया है। ठीक है, अब सर जी मसला बड़ा ही पेचीदा हो चुका है। उधर इमरान खान ने बयान दिया है कि मैं 2 असम्बलियों की कुर्बानी दे रहा हूँ, मेरे ऊपर जिसने रेड लाइन लगाई है ना, रेड लाइन, उसको मैं मिटा के दिखाऊंगा। मैं किसी रेड लाइन को नहीं मानता। उसका सीधा सीधा इशारा और हमला एस्टेब्लिशमेंट के ऊपर था। वो इमरान खान ने कहा जी कि रेड लाइन जो है ना वो अवाम लगा सकती है, अवाम लगा सकती है, लिहाजा मेरे ऊपर रेड लाइन लगाने वाले आप होते कौन हैं? मैं सेहतयाब होके दोबारा आऊँगा, भरपूर तरीके से आऊँगा, उसने ऐलान कर दिया है जनाब अली इमरान खान ने। और इस वक्त बड़ी ज़बरदस्त दिलचस्प सूरत हाल पैदा हो गई है। जिस तरह कमेंट्री करते हैं ना कि वो क्रिकेट की,
یا فٹ بال کی جب اینڈ پہ پہنچے تو وہ جی آئی گیند یونس سے اکبر سے فلانے اور گو یہ والی صورتحال ہو رہی ہے۔ آپ کو ابھی ہم تھوڑی دیر تک بتاتے ہیں کہ تازہ ترین صورتحال کیا ہے، میں مزید آپ کو اس کے اوپر بتاتا ہوں، لیکن صورتحال دلچسپ ہے، کسی نے کسی کی بات نہیں ماننی، یہ آپ کو پہلے میں بتا دوں۔ اگر انہوں نے اعتماد کا ووٹ لے دیا تو نون لیگ نے کہنا ہے کہ نہیں اسی نہیں مندے، انہوں نے نہیں لیا کیونکہ گنتی وغیرہ انہوں نے کرنی ہے، سپیکر نے کرنی ہے نا سر جی، سپیکر نے۔ اصول یہ ہوتا ہے کہ آپ اگر کوئی ایسا کام کرنے لگے ہیں نا، پہلے سپیکر کو ہٹاؤ، سپیکر نے چپڑاسی کو بھی بیچ میں گن دینا ہے اور شور مچا دینا، ہاں 186 ہو گئے بھائی۔ یہ پہلے بھی انہوں نے ایسے کیا تھا، پہلے ان کو سبق نہیں سیکھا انہوں نے، ان پی ڈی ایم والوں نے، کہ جب عمران خان کی باری آئی تھی تو انہوں نے کہا تھا کوئی اجلاس میں نہ جائے، انہوں نے چپڑاسیوں کو بھی گن کے نا گنتی پوری کر دی، عمران خان نے 172 کی۔ یہ تو ان کی پالیٹکس ہے۔ بہرحال اس وقت دلچسپ صورتحال پیدا ہو گئی ہے۔ اچھا جی، میں تو دونوں صورتوں میں خوش ہوں، ٹھیک، میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اگر پرویز الہی اعتماد کا ووٹ لے لیتے ہیں، سپوز، ٹھیک ہے، لے لیا، گورنر کی بات مانی گئی، ٹھیک، تو پھر کیا ہوگا؟ پھر عمران خان کے اور فواد چودھری کے بقول صبح انہوں نے جو ہے نا وہ توڑنا ہے، اسمبلی توڑنی ہے صبح انہوں نے، ٹھیک ہے، توڑیں، ہم بھی کہتے ہیں توڑیں، آ جائیں میدان میں، آ جائیں، توڑیں۔ یہ ایک صورتحال یہ ہے۔ دوسری صورتحال کیا ہے کہ وہ اعتماد کا ووٹ لینے میں ناکام ہوتا ہے، تو پھر کیا ہوگا؟ آپ کو پتہ ہے پھر کیا ہوگا؟ آپ کو پتہ ہے اور صورتحال تو سمجھو کی ہوئے گا، پھر نون لیگ کے پاس اکثریت نہیں ہے، حمزہ شہباز امریکہ بیٹھے ہیں، ان کے پاس بھی کوئی گنتی پوری نہیں ہے، پھر رولا پہ جانا ہے، پھر انہوں نے کسی نئے بندے کو، کاف لیگ کا بندہ کوئی وزیر اعلیٰ ہوگا، پھر یہ ڈرامہ لگنا ہے، ڈرامہ کہ تواڈے پورے نہیں، ٹھیک ہے، یہ والا ڈرامہ لگنا ہے۔ تو اس سے بہتر نہیں کہ ان کو اعتماد کا ووٹ لینے دیں، یہ جیت جائیں، جیت کے صبح اسمبلی توڑیں، ہم تو خوش ہیں جی، توڑیں اسمبلی، بالکل توڑیں۔ اگر یہ نہیں نہ باز آتے، اس کی اسمبلی کیوں بچاتی ہے نون لیگ کیوں اس کی اسمبلی بچاتی ہے مانیمنٹل کی؟ توڑیں، یہ بھی توڑیں، کے پی کی توڑیں، اور بالکل الیکشن ہو الیکشن، ان دو اسمبلیوں کے ہو جائیں الیکشن، نیازی پھر بھی نہیں آ سکتا۔ یہ بات صحیح ہے نا؟ میں اسے زیادہ زور لگا رہا ہوں؟ ہاں، یہ میں کہہ رہا ہوں کہ جناب ہر دو صورتوں میں تسلی رکھیں، فکر نہ کریں، لیکن یہ اچانک ابھی میں نے 8 بجے والی خبریں سنی، اس میں کچھ نہیں تھا، تو ابھی صورتحال بڑی بدل گئی ہے۔ میں ابھی اسمبلی کے اندر جو ہے مزید معلومات لے کے آپ تک میں یہ پہنچاتا ہوں کہ اصل صورتحال کیا ہے۔ تو اصل صورتحال یہی ہے کہ ان کے پاس بندے پورے نہیں ہیں، ان کے پاس بندے ہوں گے جی 182 یا 183، یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں، 182 یا 183، بس 182 ہیں ان کے پاس، 182 ہیں۔ تو انہوں نے نا وہاں کھڑے سارے وہ سارجنٹ کھڑے ہوتے ہیں، چوکیدار کھڑے ہوتے ہیں، پی این کھڑے ہوتے ہیں، وہ سارے انہوں نے کہنا جی 1 2 3 182 83 84 85 86 87 88، انہوں نے یہ کہہ دینا ہے اور ادھر شور مچ جانا ہے، نہ کسی نے کوئی گنتی میں دیکھنا ہے۔ آپ ہی وہ کہتے ہیں نا جی آپ گالڑ، آپ ہی امام تھے، آپ ہی منصف، آپ ہی مدعی، آپ ہی قاتل، تو جناب ہمیں یقین ہے کہ قصور ہمارا نکلے گا۔ یہ صورتحال پہنچنی ہے، فیئرنس نہیں ہے، بالکل بےایمانی پہ اترے ہوئے ہیں، انہوں نے یہی کرنا ہے، میں آپ کو پہلے بتا رہا ہوں، یہی ہونا ہے، اسی طریقے سے اسمبلی کا حال ہونا ہے۔ تو باقی آپ جناب آپ ہی بتائیں کیا حالات ہیں آپ کے، اور رابطے کے لیے جناب ہم سے رابطہ کریں 0300472572، منصف اوان ایڈوکیٹ، سپریم کورٹ، اور قانونی ٹی وی کو سبسکرائب کریں، آج کریں سبسکرائب۔ آپ کے سبسکرائب کرنے سے پہلے
पंजाब असम्बली का फैसला हो जाएगा। खुदा हाफिज।